عرض کربلا عرض نینوا عرض کربلا عرض نینوا عرض کربلا عرض کربلا ای عرض کربلا عرض نینوا ای عرض کربلا عرض کربلا ای عرض نینوا ای عرض نینوا یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا نوازے پہ چلائی اس ماہ میں جبریل سے نوحائے سنا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے اس ماہ محرم نے قیامت یہ دکھائی اس چاند صغرا کو خبر جا کے سنائی ویران مدینہ ہے بسی پر وہ بلا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے اس ماہ میں سادات نے دل کیسے گزارے معصوم کو پانی نہ ملا نہر کنارے کیا ظلم محمد کے گھرانے نے سہارے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے جب چاند محرم کا نظر آتا ہے ہم کو سجتا ہے عزا خانہ تو یاد آتا ہے ہم کو اس چاند خون والے محمد کا بہار ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے عاشور کا دن بھول نہ پائے گا زمانہ لوٹا گیا اس روز محمد کا گھرانہ اس روز سے دنیا میں بچھی فرش عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے کیا حاصل ماں کے تھے کیا شیر تھے بچے وہ مقصد زہرا تھی یہ حیدر کے ارادے ان ماؤں سے بچوں سے بنی خاک شفا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے وہ کون محمد علی اکبر علی اصغر وہ قاسم نو شاہ وہ عباس دلاور مفخر انہی شہزادوں کے زخموں سے سجا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے یہ ماہ محرم ہے یہ ایام عزا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے ہو سرور و ریحان شناور کے علی جی ہو سرور و ریحان شناور کے علی جی ہے نوکری ورثے میں حسین ابن علی کی آواز و قلم دونوں اسی در کی عطا ہے مادمی محمد کے نوازے کا بابا ہے